علاقے کاروان میں پینے کے پانی کی پائپ لائنز کے کاموں کا 2 کروڑ روپے کی تخمینہ لاگت سے نانا نگر ڈیویژن میں کیا گیا افتتاح. مجلس اتحاد المسلمین کے سپریمو و حیدرآباد رکن پارلیمنٹ بیرسٹر اسد الدین اویسی کی ہدایت پر بتاریخ 28 دسمبر کو مجلس اتحاد المسلمین کاروان ایم ایل اے کوثر محی الدین نے نانا نگر ڈویژن محمد نصیر الدین کے ساتھ مل کر HMWS&SB جوہر علی ڈی جی ایم کے ساتھ مل کر واٹر سپلائی لائن کی ری ماڈلنگ کا افتتاح کیا. اس افتتاحی تقریب کے موقع پر کاروان ایم ایل اے کوثر محی الدین کے ہمراہ نانا نگر کارپوریٹر سینئر سرگرم کارکنان پرائمری یونٹ کے ابتدائی صدور معتمدین اور مجلس اتحاد المسلمین کے ایکٹیو ورکرز بھی موجود تھے. آئیے دیکھتے ہیں اس خصوص میں وہاں کے چند مناظر. وائڈ اینگل میں لو ملانا ہے اپنے کو یہ کام کر جو ڈنگا کر دے کے آگے تک لے دیا یہاں سے چالو کر کے حجاپا گھر تک لے رہے ہیں. یہ لوگ لاسٹ کونے میں آتے پھر اس کو ملا گئے ہو گیا ہو گیا نکال دینا وہاں سے کٹ کر دینا پرانا بسٹر کو رکھے ہو گیا آصف بھائی کیا کرنا والا ہوں ابھی لائن ڈالتا ختم بیچ میں کہیں دو جگہ اسپر والا رکھنا دو جگہ رکھنا ادھر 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 رکھ کے صاف کرا ہے تو پر تمہارا دیکھے جانب
पानी का नो कर इतना।